کسی صاحب نے سوال کیا کہ کیا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی اذان دی؟ عوام میں یہ مشہور ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اذان نہیں دی، کیونکہ اگر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اذان دیتے تو تمام مخلوق کو مسجد میں آنا پڑتا۔ اس معاملے میں شرعی رہنمائی فرمائیے۔ جواب سماعت فرمائیے۔ یوٹیوب کے چینل مولانا شہزاد ترابی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے کمنٹس دیں۔ یہ بات احادیث سے ثابت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں اذان دی۔ ترمذی شریف باب ما جاء فی الصلاۃ، اس میں حدیث پاک نقل ہے، حضرت عمر بن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بواسطہ والد اپنے دادا حضرت سیدنا یعلا بن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ بے شک وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے کہ ایک تنگ جگہ پر پہنچے کہ بارش ہوئی اور نیچے کیچڑ ہو گئی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی سواری پر اذان و اقامت کہی اور سواری پر کچھ آگے بڑھے اور اشارے سے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز پڑھائی اور سجدے کے لیے رکوع سے زیادہ جھکے۔ اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی اذان کہی، لہذا یہ کہنا کہ اگر حضور علیہ السلام اذان دیتے تو تمام مخلوق مسجد میں یا نماز کے لیے آ جاتی، یہ فقط جوش عقیدت ہے، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم۔ فیس بک کا جو پیج ہے مولانا شہزاد ترابی، اس کو لائک کریں، فالو کریں اور ریٹنگز دے کر اپنے ریویوز دیں۔ ٹویٹر پر مولانا شہزاد ترابی کو فالو کریں، گوگل پلس پر مولانا شہزاد ترابی کو فالو کریں۔